الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، کل درس میں ہم لوگوں نے نیکی اور برائی کے اسباب کا تذکرہ شروع کیا تھا، یعنی وہ اسباب کے جن کو اختیار کریں تو وہ ہمیں نیکیوں تک لے جاتے ہیں، یا وہ اسباب کے جن کا اگر ارتکاب کریں تو وہ ہمیں برائی تک لے کر جاتے ہیں۔ ہم نے کل کے درس میں چار اہم اسباب کا تذکرہ سنا جن سے نیکی یا برائی کی پہچان ہی میں نہیں بلکہ اس کے اپنانے میں ہم اور آپ کو مدد ملتی ہے۔ آج اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کچھ اور سبب آپ کے سامنے ذکر کرنے ہیں جن کا تعلق نیکی اور برائی سے۔ ہم میں سے ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہم جہنم سے نجات پائیں، جنت جائیں، اور جہنم سے نجات پا کر جنت جانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آدمی برائیاں نہ کرے اور نیکیاں جتنی زیادہ کر سکتا ہے کرے۔ اگر یہ مسئلہ ہمارے سامنے صاف ہے تو پھر ہر وہ راستہ، ہر وہ سبب، ہر وہ چیز جو ہمیں نیکیوں تک لے جائے اس کے حاصل کرنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے، اور ہر وہ راستہ، ہر وہ سبب جو ہمیں برائیوں تک لے جائے، گناہ تک لے جائے، اللہ کی نافرمانی تک لے جائے، اس سے ہم اور آپ کو پرہیز کرنا چاہیے۔ اسی سلسلے کا ایک اہم مسئلہ ہے کہ اگر ہم اور آپ نیکیوں تک جانا چاہتے ہیں تو ہمیں جنت کا تذکرہ اور اعمال کی جو فضیلتیں ہیں ان فضائل کا تذکرہ بار بار کرتے رہنا چاہیے۔ آپ پڑھتے ہیں، پڑھنے کی عادت ڈالیے، آپ سننے والے ہیں، سننے کی عادت ڈالیے، آپ آپس میں تبادلہ خیال کرتے ہیں تو اپنی گفتگو میں جنت کا تذکرہ آنا چاہیے، جہنم کا تذکرہ آنا چاہیے، جنت کی نعمتوں کا تذکرہ بار بار آنا چاہیے، جہنم کے عذاب جو طرح طرح کے ہیں ان کا ذکر بار بار ہونا چاہیے، اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے جو فضائل بیان کیے، مختلف اعمال کی فضیلتیں اللہ نے بیان کی، مختلف گناہوں کی سزا اللہ تعالیٰ نے بیان کی، ان کا تذکرہ ہماری اور آپ کی زندگی میں بکثرت ہونا چاہیے۔ دیکھیں انسان کی طبیعت میں اللہ تعالیٰ نے یہ چیز رکھی ہے کہ جہاں فائدہ نظر آتا ہے انسان وہاں لپک کر جاتا ہے، جس چیز میں اسے فائدہ معلوم ہوتا ہے اسے اپناتا ہے انسان، اللہ نے انسان کو بنایا ہی ایسے، اور ایسے ہی جس چیز میں انسان کو اپنا نقصان نظر آتا ہے انسان اس سے ڈرتا ہے، بچتا ہے، دور بھاگتا ہے۔ ہمارے اور آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن و سنت کے اندر اس کا پورا اہتمام کیا ہے کہ جنت کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کئی مقامات پر بڑی تفصیل سے کیا ہے، جہنم کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بار بار کیا ہے اور بڑی تفصیل کے ساتھ کیا ہے، اور قرآن کے ساتھ ساتھ احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی نعمتوں کا تفصیل سے ذکر کیا ہے، اور جہنم کے مختلف عذاب کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا ہے۔ خاص طور پر آپ جانتے ہیں معراج کا جو واقعہ تھا، معراج کے واقعے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کا تذکرہ کیا، ایک تو یہ حصہ تھا کہ کیسے اللہ نے یہاں سے آسمان تک بلایا اور وہاں اللہ سے گفتگو ہوئی، اور پھر وہاں سے اللہ کے نبی کیسے واپس آئے، درمیان میں بیت المقدس میں انبیاء کی امامت، یہ سارے مسائل ہیں۔ لیکن معراج کے واقعے کا ایک اہم باب ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کو دیکھا، جنت کی مختلف نعمتوں کا نظارہ فرمایا،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کو دیکھا، جہنم میں دیے جانے والے عذاب کی مختلف شکلوں کو دیکھا، اور اسے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تفصیل کے ساتھ بیان کیا۔ آپ قرآن اگر پڑھنے والے ہیں، قرآن میں وہ سورتیں جن میں جنت اور جہنم کا تذکرہ ہے، آپ کے مطالعے میں یعنی آپ کی تلاوت میں بھی، اور آپ اگر اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں تو ترجمے میں بھی، اور اگر آپ کہیں درس لیتے ہیں پڑھتے ہیں اس درس میں بھی جنت اور جہنم کا تذکرہ بار بار آنا چاہیے۔ انسان کی طبیعت، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا خالق ہے، ہماری طبیعتوں کا خالق ہے، وہ یہ بات بخوبی جانتا ہے کہ ہماری طبیعتیں جنت اور جہنم کے تذکرے سے متاثر ہوتی ہیں، جنت کے تذکرے سے اس کا شوق بڑھتا ہے اور جہنم کے تذکرے سے اس کا خوف بڑھتا ہے، اور یہ شوق ہمیں جنت کی طرف لے جانے والے اعمال سے جوڑتا ہے، اور یہ خوف ہمیں جہنم کی طرف لے جانے والے اعمال سے پیچھا چھڑانے میں مدد دیتا ہے۔ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے جنت اور جہنم کا تذکرہ کیا۔ آج ایک بڑی اہم بات آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں، آپ یہ نوٹ کر کے دیکھیں، ہم اپنی زندگی میں دیکھیں، اپنے بھائیوں کی زندگی میں دیکھیں، اپنی بہنوں کی زندگی میں دیکھیں، جن کی زندگی میں بے عملی ہے، آپ نوٹ کر کے دیکھیں ان کی زندگی میں جنت اور جہنم کا تذکرہ بہت کم ہے۔ وہ پڑھنے لکھنے والے بھی ہوں گے، وہ پڑھنے پڑھانے والے بھی ہوں گے، وہ درس و تدریس میں لگے ہوئے لوگ بھی ہوں گے، یا پھر وہ بہت زیادہ مطالعہ کرنے والے ہوں گے۔ اگر جنت اور جہنم کا تذکرہ ہماری زندگی میں بار بار اگر نہ ہو تو پھر ہمارا نفس سرکش ہو جائے گا، پھر نیکیوں سے جی چرائے گا، گناہ کرتے ہوئے ڈرے گا نہیں۔ یہ جو اللہ تعالیٰ نے خوف اور رجا کا معاملہ رکھا ہے کہ جہنم کا تذکرہ سن کر اللہ کا ڈر ہمارے اندر آئے، اور جنت کا تذکرہ سن کر اللہ تعالیٰ کی طرف مائل ہونے شوق کا جذبہ ہمارے اندر، امید کا جذبہ پیدا ہو، اس پر اصل میں ہم اور آپ کو محنت کرنے کی ضرورت۔ ہماری تربیت میں یہ بات ہونی چاہیے، ہمارے بچوں کو بتانا چاہیے کہ جنت کیا ہے، جہنم کیا ہے، موٹی موٹی باتیں بتائیں، موٹی موٹی مثالیں دیں جنت کے تذکرے کی، جہنم کے تذکرے کی، کہ اس کی وجہ سے عمل کی دنیا میں ہمیں بڑی مدد ملتی ہے۔ اور اس کے ساتھ جنت اور جہنم کے تذکرے سے جڑا ہوا ہی فضائل اور سزاؤں کا تذکرہ ہے۔ کون سی نیکی پہ اللہ نے کیا کیا فضیلت رکھی ہے، کون سے گناہ پہ اللہ نے کیا کیا سزا رکھی ہے، اس کا تذکرہ بھی بار بار ہونا چاہیے۔ آپ جانتے ہیں تبلیغی جماعت کا معاملہ، آپ جانتے ہیں فضائل اعمال، اس کتاب کا خلاصہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں چھ نیکیاں، چھ کام ہیں، چھ بنیادی کچھ نیکیاں، چھ نیکیوں کا انہوں نے انتخاب کیا، اور ان چھ نیکیوں سے متعلق صحیح حدیثیں بھی، ضعیف اور موضوع قسم کی حدیثیں بھی، اور حکایتیں بھی بہت ساری اکٹھا کی۔ آج آپ اس کا اثر دیکھیے، ان پڑھ ہوگا، جاہل ہوگا، بیچارہ کچھ نہیں جانتا ہوگا، لیکن یہ چھ باتوں کی فضیلتیں بار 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 سننے کا نتیجہ یہ کہ اس کو لگتا ہے کہ کل دین ان چھ باتوں کے اندر ہے، وہ چھ باتوں میں پکا ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ مقصد تبلیغی جماعت کے سلسلے میں تفصیلی گفتگو نہیں، لیکن صرف ایک پریکٹیکل مثال آپ کو دے رہا ہوں کہ یہ فضائل کا تذکرہ، یہ عذاب جو اللہ نے بیان کیے ان کا تذکرہ بار بار اگر ہوتا ہے تو اس سے آدمی کو باعمل ہونے میں مدد ملتی ہے، نیکیوں کی طرف آگے بڑھنے میں مدد ملتی ہے، اور برائیوں سے پیچھے رہنے میں مدد ملتی ہے۔ تو یہ دو چیزیں، ایک ہے جنت کا تذکرہ، جنت کی نعمتوں کا تذکرہ، جہنم کا تذکرہ اور جہنم میں مختلف عذاب جو پائے جاتے ہیں ان کا تذکرہ، اور دوسرے فضائل جو نیکیوں کے فضائل ہیں، اچھائیوں کے فضائل ہیں، اور برائیوں اور گناہ کے کام پہ جو سزاؤں کی وعید ہیں، ان کا تذکرہ بار بار ہونا چاہیے۔ کیسے ہوگا؟ علماء کو چاہیے اپنے درس میں اس کا اہتمام کریں، خطبات میں ان کا تذکرہ کیا کریں، جو لوگ پڑھنے لکھنے والے ہیں وہ کتابوں میں پڑھنے کا اہتمام کریں، قرآن جب پڑھیں تو قرآن میں اس کا اہتمام کیا کریں۔ آپ قرآن میں بہت ساری باتیں، بہت سارے لوگ علم کچھ نئی چیز کو معلوم کرنے کا نام ہی سمجھتے، نہیں، علم یہ بھی ہے کہ جو معلوم شدہ چیز ہے آپ کو اس کا اعادہ آپ بار بار کریں تاکہ یہ علم اپنا پھل دے سکے، یہ علم آپ کو عمل تک لے جا سکے، اس کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے۔ تو نیکیوں اور برائیوں کے اسباب میں سے ایک اہم سبب جنت اور جہنم کا تذکرہ، فضائل اور عذاب کا تذکرہ ہے۔ یہ ہماری زندگی میں، ہمارے معمولات زندگی میں شامل ہو تو پھر ہم اور آپ نیکیاں کرنے والے اور برائیوں سے بچنے والے آسانی کے ساتھ بن سکتے ہیں۔ یہ ایک سبب اور،
अगर हम और आप नेकियों में आगे बढ़ना चाहते हैं तो नेकियों में आगे बढ़ने के लिए एक और काम हम और आपको करना चाहिए, वो है अपने गुनाहों से तौबा हमें बार बार करनी चाहिए। गुनाहों से तौबा करें, बार बार तौबा करें, सच्ची तौबा करें, तौबतुन नसूह का एहतमाम करें। तौबतुन नसूह ऐसी पक्की तौबा के जिसके बाद दोबारा आदमी गुनाह की तरफ पलट कर ना जाने का इकरार और इरादा करें। देखिए एक बात बड़ी अहम है जिसे आज आपको और हमको समझकर हमेशा जिंदगी भर के लिए याद रखना चाहिए। हमारे गुनाह जो भी होते हैं ना, छोटे गुनाहों के बड़े गुनाहों, बड़े गुनाह तो बड़े हैं लेकिन छोटे छोटे जो गुनाह हैं, अल्लाह के नबी ने उसके बारे में फरमाया इय्याकुम व मुहक्करातिद्दुनूब। अल्लाह के नबी ने कहा जिन गुनाहों को हकीर मामूली समझा जाता है उनसे बचो। क्यों? कहा इसलिए कि जब ये इकट्ठा हो जाते हैं, तो छोटे छोटे लेकिन जब इकट्ठा हो जाते हैं तो फइन्नहुन्नल मुहलिकात, यही हलाको बर्बाद करने वाले हैं। हम कहते हैं ना कतरा कतरा दरिया बनता है, यही मामला गुनाहों का भी है। ये छोटे छोटे गुनाह जिनको हम छोटा समझते हैं ये जब इकट्ठा होते हैं तो बहुत बड़ी मुसीबत बनते हैं और इंसान की तबाही का सबब बनते हैं। तो गुनाहों के सिलसिले में एक बात हम जानते हैं कि गुनाह हमारी और आपकी जिंदगी में ज्यादा होते अल्लाह के पास सजा मिलती है। तौबा से हमें क्या मिलता है? आमतौर पर हम समझते हैं तौबा से गुनाहों की सजा से हम बच जाते हैं। यकीनन अगर तौबा कबूल हो तो अल्लाह ताला के पास हमारे अपने गुनाहों की सजा से हम बच जाते हैं, चाहे वो सजा दुनिया की हो या आखिरत की हो, कब्र के अजाब की शक्ल में हो, जहन्नम के अजाब की शक्ल में हो, अल्लाह ताला हमें अपनी तौबा से हमारे गुनाहों की जो सजा है उससे बचा लेता। एक फायदा। दूसरा फायदा यह है कि इसी तौबा की वजह से अल्लाह तबारक व तआला हम और आपको दुनिया की बहुत सारी महरूमियों से निकालकर दुनिया की बहुत सारी नेमतों से मालामाल करता है। अल्लाह ने फरमाया फकुलतु अस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जबानी अल्लाह ने कहा कि तुम इस्तिग़फ़ार करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से क्या क्या मिलेगा। इन्नहु काना गफ्फारा, पहले तो गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा, तुम्हारे इस्तिग़फ़ार तुम्हारे गुनाहों से माफी मांगने के नतीजे में अल्लाह ताला क़हत साली खत्म करके बारिश उतारेगा, आसमान से बारिशें भेजेगा। وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ, अल्लाह ताला तुम्हारे माल और तुम्हारे औलाद में इजाफा करेगा, मदद करेगा, अल्लाह ताला बढ़ोतरी देगा, माल भी बढ़ेगा औलाद भी बढ़ेगा। وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا, तुम्हारे लिए अल्लाह ताला नहरों को भी जारी करेगा, बागों को भी आबाद करेगा। अल्लाह ताला ने दुनिया की बेशुमार नेमतों को वादा किया। तो मेरे और आपके तौबा व इस्तिग़फ़ार से रिज़्क़ के दरवाजे खुलते हैं, मेरे और आपके तौबा व इस्तिग़फ़ार से जिंदगी के मसाइल और मसाइब हल होते हैं, मुश्किलात दूर होती हैं। लेकिन आज आपको मैं जो मसला बताना चाहता हूं इससे आगे की एक बात है, आप ये बात याद रखें, तौबा व इस्तिग़फ़ार से हम पर नेकियों के दरवाजे भी खुलते हैं। तौबा व इस्तिग़फ़ार से सच्ची तौबा अगर हम करें, हमारी तौबा हमारी नेकियों का दरवाजा खोलने का सबब बनती है। जिन गुनाहों की वजह से अल्लाह ताला ने दरवाजे हम पर बंद कर दिए हैं, अल्लाह तबारक व तआला वो दरवाजे खोल देगा। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने इस सिलसिले में जो बातें कही और नबी अलैहिस्सलाम ने जो बातें कही मुख्तसरन आपके सामने जिक्र करता हूं। अल्लाह ने सूरह हुजरात में एक बड़ी अहम हकीकत बयान की। अल्लाह ने कहा वलकिन अल्लाह हब्बब इलैकुमुल ईमान वज़य्यनहु फी कुलूबिकुम वकर्रह इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल इसयान। अल्लाह ने कहा कि अल्लाह ताला ने ईमान को तुम्हारे नजदीक महबूब बनाया, वज़य्यनहु फी कुलूबिकुम, तुम्हारे दिलों में अल्लाह ने इसे खूबसूरत बनाकर बिठा दिया है, इसे मुज़य्यन करके जमा दिया है। وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان, और अल्लाह ने तुम्हारे दिलों में तुम्हारे नजदीक कुफर को, फुसूक बेदीनी के काम या बेदीनी की बातों को, والعصيان गुनाह की बात को अल्लाह ने नापसंदीदा बना दिया। इस आयत का सीधा मतलब यह है कि इंसान की फितरत में अल्लाह ने यह बात रखी है कि वो ईमान और ईमान की हर बात को पसंद करता है, और अल्लाह ने इंसान की फितरत में रखा है कि वह कुफर की, नाफरमानी की, बेदीनी की हर बात को नापसंद करता है।
اب جب انسان کی فطرت میں یہ ہے تو اس کا لازمی تقاضا ہے کہ جو چیز محبوب ہے اسے اپنائے, نیکیاں خوب کرے, اور جن چیزوں کو اللہ نے ناپسند بنایا ہے ان سے بچتا رہے. لیکن انسان ایسا باقی نہیں رہ جاتا. انسان کے نزدیک نیکی ہمیشہ محبوب نہیں رہ جاتی. کئی مرتبہ نیکی انسان کو مشکل لگنے لگتی ہے, بوجھ لگنے لگتی ہے, آدمی کو پریشانی محسوس ہونے لگتی ہے, اور اس کے مقابلے میں گناہ اچھا لگنے لگتا ہے, پسند آنے لگتا ہے. یہ جو طبیعت بدل جاتی, یہ کیسے بدلتی ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حدیثیں مختصراً آپ کو پڑھ کر بتاتا ہوں. صحیح مسلم میں حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مومن کا جو دل ہے, ایک مسلمان کا جو دل ہے, اس دل پر فتنے پیش کیے جاتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ دل کو فتنوں میں مبتلا کرتا رہتا ہے, نئی نئی بدعتوں کی شکل میں, نئی نئی گمراہیوں کی شکل میں, شبہات کے فتنوں کی شکل میں, شہوات یعنی خواہشات کے فتنوں کی شکل میں. اب دل دو میں سے ایک روش اختیار کرتا ہے, یا تو اس کے اثر کو قبول نہیں کرتا, وہ پاک و صاف رہتا ہے, حدیث کے الفاظ میں وہ بالکل چمکتا ہوا سفید دل رہتا ہے. لیکن اس کے مقابلے میں اگر ان فتنوں کا اثر قبول کرنے لگتا ہے, یہ جو شہوات کے فتنے, یہ جو شبہات کے فتنے, یہ بدعتیں جو آتی ہیں, ان کو اگر قبول کرتا ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے دل پہ ایک نقطہ لگتا ہے, سیاہ دھبا, کالا دھبا, پھر اس کے بعد دوسرا, پھر تیسرا, یہاں تک کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ دل پورا کا پورا اس کے اثر کو قبول کر لیتا ہے, اور قبول کرنے کے بعد دل کی حالت یہ ہو جاتی ہے کہ لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. اب دل کو نیکی نیکی نہیں لگتی ہے, برائی برائی نہیں لگتی ہے. سبحان اللہ, یہ بڑی خطرناک سزا ہے, یہ بڑی خطرناک سزا ہے کہ وہ جو اللہ نے کہا نا کہ تمہارے اندر فطری طور پر ایمان کو محبوب بنایا اور کفر کو, فسوق کو, عصیان کو ناپسندیدہ بنایا, یہ کیفیت دل کی بدل جاتی ہے. اب دل کلکوزی مجقیہ الٹے لوٹے کے مانند ہو جاتا ہے. آپ جانتے ہیں اگر کوئی بھی پیالہ سیدھا رکھیں جو آپ ڈالیں گے پیالے میں سمائے گا, اور اگر آپ الٹا رکھیں, آپ چاہے دودھ بہائیں, شہد بہائیں, پانی بہائیں, کچھ بھی بہائیں, وہ کوئی چیز اپنے اندر رکھتا نہیں ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دل ایسا الٹا ہو جاتا, کل کوزی مجخیہ الٹے لوٹے کے مانند ہو جاتا ہے, اور پھر اس کی حالت یہ ہوتی ہے کہ لا یعرف معروفا ولا ینکر منکرا, پھر اسے نیکی نیکی نہیں لگتی اور برائی برائی نہیں لگتی ہے. اور دوسری حدیث میں اللہ کے نبی نے, نسائی اور ترمذی کی روایت میں اللہ کے نبی نے بیان فرمایا, حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جب نیکی کرتا ہے تو, جب گناہ کرتا ہے تو ایک دھبا لگتا ہے, اب توبہ کرتا ہے تو وہ دھبا مٹا دیا جاتا ہے, اور اگر توبہ نہیں کرتا ہے وہ دھبا جیسا کا ویسا باقی رہتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ دھبے بڑھتے بڑھتے ان کی حالت یہ ہو جاتی ہے جیسے زنگ لگتا ہے. قرآن میں اللہ نے کہا کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون, ان کی بدعمالیوں کے نتیجے میں ان کے دلوں پہ زنگ چڑھ گیا ہے. تو اللہ کے نبی نے حدیث پر آیت پڑھ کر اس حدیث میں بیان کیا, کہا کہ گناہ کرتے کرتے آدمی کے دل کو زنگ لگ جاتا ہے. آپ کو معلوم ہے آپ کی تلوار کتنی ہی دھار دار کیوں نہ ہو, آپ کا چاقو چاہے کتنا ہی تیز کیوں نہ ہو, اگر زنگ لگ جائے تو پھر وہ کاٹنے کے قابل نہیں رہ جاتا. دلوں پہ جب زنگ چڑھ جائے تو پھر دل اپنا کام کرنا چھوڑ دیتا ہے, اور وہی اصل میں ہمارے اور آپ کا مسئلہ ہے. معلوم یہ ہوا کہ ہماری زندگیوں میں یہ جو ہم محسوس کرتے ہیں نیکی کا شوق ختم ہو گیا, سنتے ہیں لیکن شوق نہیں پیدا ہوتا دل میں, برائی کے بارے میں جانتے ہیں ڈر نہیں پیدا ہوتا دل میں, برائی کے بارے میں ناپسندیدگی نہیں پیدا ہوتی, نفرت نہیں ہوتی برائی سے, برائی اچھی لگتی ہے, غلط کام اچھے لگتے ہیں. اگر یہ ہو رہا ہے تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے کہ ہمارے دلوں نے وہ کام کرنا چھوڑ دیا ہے جو کام اللہ تعالیٰ نے دلوں کا مقرر کیا تھا. اسی لیے اب ہم توبہ کرتے ہیں تو توبہ کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ دل پھر سے صاف ہو کر اپنے اصل کام کی طرف آ جاتا ہے, کہ ایمان اور ایمان کے ہر باب کو, ہر بات کو پسند کرنے لگتا ہے, اور کفر کو, نافرمانی کو, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی سے نکل جانے والے ہر کام کو ناپسند کرنے لگتا ہے. اگر ہم نیک بننا چاہتے ہیں, اگر ہم نیکیوں میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں, ہماری زندگیوں میں توبہ بکثرت ہونی چاہیے.
بار بار توبہ ہونی چاہیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بارے میں کیا کہا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ایک حدیث میں کہا میں دن میں 70 مرتبہ استغفار کرتا ہوں, اور دوسری حدیث میں کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میں 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتا ہوں ایک دن میں. وہ جن کے اللہ نے اگلے پچھلے سب معاف کر دیے وہ 100 مرتبہ کریں, اور ہماری اور آپ کی زندگی میں گناہ ہی گناہ رہے, ہم توبہ نہ کریں, اور پھر بتاؤ کیسے ہمیں نیکی کا شوق ملے گا, کیسے ہمارے اندر برائی سے رکنے کا وہ جذبہ پیدا ہوگا, برائی کا جو ڈر ہے وہ کیسے پیدا ہوگا, نیکی کا جو شوق ہے جو جذبہ وہ کیسے پیدا ہوگا. تو دوسری اہم بات جو آج کے درس میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, نیکی اور برائی کے اسباب میں توبہ کا بڑا عمل دخل ہے. توبہ ہمارے گناہوں کی معافی ہے, توبہ سے ہماری دنیا کی مسائل حل ہوتے ہیں, دنیا کے اندر نعمتوں سے اللہ مالا مال کرتا ہے, لیکن ان دونوں سے بڑی نعمت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس توبہ سے ہمارے دلوں کو زندگی دیتا ہے, اور جب دل زندہ ہوتے ہیں نیکی کی محبت بھی قائم ہے اور برائی سے نفرت بھی قائم ہے. یہ ہماری زندگی میں بکثرت اگر ہو تو پھر نیکیاں آسان ہوگی, گناہوں سے بچنا بھی ہمارے لیے آسان ہوتا چلا جائے گا. اور تیسری بات جس کا تذکرہ آج کے درس میں کر دینا میں مناسب سمجھتا ہوں وہ یہ کہ بھائیو, اگر ہم اور آپ گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں, نیکی کے جہاں اسباب ہیں برائیوں سے بچنے کے بھی اسباب ہیں نا, اگر گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں تو ایک بات کا خیال رکھیں کہ ہماری غذا میں حرام لقمہ کبھی شامل نہیں ہونا چاہیے, حرام اور ناجائز لقمہ کبھی شامل نہیں ہونا چاہیے. اسلام تو یہ کہتا ہے حرام تو دور کی بات, مشتبہ شبہ والا لقمہ بھی مومن کے پیٹ میں نہیں جانا چاہیے. آپ یہ بات یاد رکھیں, حرام کھانا گناہ ہے, اور حرام لقمے کی وجہ سے دعائیں رد ہوتی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اور حرام لقمے کی بہت ساری باتیں, لیکن ایک بات آج یہ بھی سن لیں کہ جو آدمی حرام لقمہ کھاتا ہے حرام لقمے سے ایک ملنے والی طاقت سے بندگی کی توفیق اللہ سے نہیں ملتی ہم اور آپ کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, یہی روایت حضرت کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مروی ہے, مسند احمد کی روایت, ترمذی کی روایت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الفاظ کے تھوڑے فرق کے ساتھ یہ بات بیان فرمائی کہ ما نبت من سحت فالنار اولا بها, کل جسم نبت من سحت فالنار اولا بها, ہر وہ جسم جو حرام لقمے سے پروان چڑھتا ہے وہ جسم پھر جہنم ہی کے لائق رہ جاتا ہے, جنت پاکیزہ جگہ ہے. حرام لقمہ کھاؤ اور تمہیں نیکی کی توفیق مل جائے تم جنت چلے جاؤ, یہ نہیں ہوگا اللہ کے پاس. اللہ نے انبیاء کو بھی حکم دیا کلو من الطیبات, پاکیزہ اور حلال چیزیں کھاؤ. مومنوں کو بھی حکم دیا یہی کہ پاکیزہ اور حلال کھاؤ. اللہ تعالیٰ نے حلال و حرام کا ایک پیمانہ رکھا. اب حرام دو طریقہ, ایک چیز وہ چیز فی نفسی حرام ہے, خنزیر حرام ہے, شراب حرام ہے, بہت ساری چیزیں حرام اسلام نے قرار دی, مردار حرام ہے, یہ ساری چیزیں. اور دوسری چیز ہے کہ چیز تو جائز ہے لیکن ناجائز طریقے سے اسے کھاتا ہے, اکل اموال الناس بالباطل, لوگوں کا مال ناجائز طریقے سے کھاتا ہے, یتیم کا مال کھاتا ہے, کسی پہ زور و زبردستی کر کے کھاتا ہے, کسی کو دھوکہ دے کے کھاتا ہے, کسی کا کچھ جھوٹ بول کے جیسے بھی چیز حلال ہے لیکن کمایا حرام طریقے سے ہے. یہ ہر دو طریقے سے کھایا جانے والا لقمہ آپ یقین کرو یہ لقمہ جب ہمارے پیٹ میں جاتا ہے ہم سمجھتے ہیں کھایا اور قضاء حاجت کے ذریعے نکل گیا, نہیں, اس حرام لقمے نے آپ کے جسم میں جگہ بنا لی, چاہے وہ آپ کے جسم کا حصہ بن جائے یا آپ کے جسم کی قوت اور طاقت بن جائے. اب یہ بات یاد رکھو, حرام لقمہ اپنی قیمت ضرور وصول کرتا ہے, حرام لقمہ اپنی قیمت ضرور وصول کرتا ہے, اور وہ وصول اس طرح کرتا ہے کہ جو حرام لقمہ آپ نے کھایا ہے اس سے حلال کام کرنے کی, جائز کام کرنے کی توفیق اللہ تعالیٰ نہیں دیتا. ما نبت من سحت فالنار اولا بها, جو جسم حرام لقمے سے آگے بڑھ پروان چڑھتا ہے اس جسم سے پھر حرام کاریاں ہی اللہ تعالیٰ کرواتا ہے, اور وہ بالآخر جہنم ہی میں جا کے جلنے کے لائق رہ جاتا ہے. میرے بھائیو, آج ہمارے سماج میں سب سے بڑا مسئلہ ہے سود کا, سب سے بڑا مسئلہ ہے سود کا. ہمارے سماج میں ہم نے جو سود کو قبول کر لیا, ایڈجسٹ کر لیں گے, ہم نے اسے کا سمجھوتا کر لیا ہے. آپ یقین کرو یہ ہماری اور آپ کی زندگی میں سود جتنا آ رہا ہے زندگی میں اسی قدر بے توفیقی آ رہی ہے, اللہ کی طرف سے توفیق نہیں ملتی. آپ یقین کرو کہ ہمارے اور آپ کے اندر جو آنے والا لقمہ
اس کا اثر ہماری اور آپ کی عملی زندگی پہ پڑتا ہے اور اس کے جو کئی نقصانات حرام لقمے کے بہت سارے نقصانات ہیں اور ان میں سے ایک اہم نقصان یہ ہے کہ حرام لقمے سے آدمی کو نیکی کی توفیق چھین لی جاتی ہے اور برائی کا راستہ اس کے لیے آسان کر دیا جاتا ہے. یہی بات اللہ کے نبی نے کہی, ما نبت من سحت فالنار اولا بها, جو جسم حرام لقمے سے پروان چڑھتا ہے پھر جہنم ہی اس کے لیے زیادہ مناسب ٹھکانہ ہوتی ہے. میرے خیال میں آج کے درس میں ان تین اسباب پر ہم اپنے آپ کو روک لیتے ہیں اور کل انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس درس کو سمیٹ لیں, اس عنوان کو سمیٹ لیں, تاکہ نیکی اور برائی کے جو احکام اور مسائل ہیں ان سے متعلق دیگر پہلوؤں پر ہم بات کریں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو جو نیکی کے اسباب ہیں انہیں پہچان کر اپنانے والا بنائے اور جو برائی کے اسباب ہیں انہیں پہچان کر ان سے بچنے والا بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.